ایک سوال ہے کہ فون میں جو گھنٹی کالر ٹون اور رنگ ٹون، ان میں ذکر اذکار یا اللہ اکبر یا نعت وغیرہ لگانا کیسا ہے؟ دیکھیے، کالر ٹون وہ ہوتی ہے کہ ہم کسی کو ملاتے ہیں. جیسے زید ایک بندہ ہے، اس نے خالد کو فون ملایا، تو اب زید نے جب فون ملایا تو اس کے کان میں جب وہ سنتا ہے کہ گھنٹی جا رہی ہے، اس کو کہتے ہیں کالر ٹون. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ اس میں نعتیں لگی ہوتی ہیں، حمد لگی ہوتی ہے، یا کوئی اور وظیفہ لگا ہوتا ہے، یا اللہ اکبر لگا ہوتا ہے. اور رنگ ٹون وہ ہوتی ہے جو ہم اپنے موبائل پہ لگاتے ہیں. کسی نے ہم کو ملایا اور وہ فون بجنے لگا، اس میں کبھی کبھی لبیک اللہم لبیک ہے، اور کبھی الصلاۃ خیر من النوم ہے، اور کبھی اسی طریقے سے اللہ اکبر اس طرح کی چیزیں لگی ہوئی ہیں. یہ ہے رنگ ٹون. تو اس کا حکم کیا ہے؟ دیکھیے، یہ دونوں شکلیں درست نہیں ہیں، اور اگر ہم یہ کہہ دیں جائز نہیں تب بھی صحیح ہے. کیونکہ اول تو ہر وظیفے کا ایک اپنا وقت ہوتا ہے، اس کا ایک تقاضا ہوتا ہے. درود شریف کا ایک اپنا احترام ہوتا ہے، اپنا تقاضا ہوتا ہے. ذکر کا اپنا تقاضا ہوتا ہے. اذان کا ایک اپنا موقع اور محل ہوتا ہے. الصلاۃ خیر من النوم کا موقع اور محل ہوتا ہے. نعت کا ایک موقع اور محل ہوتا ہے. یہ چیزیں اس کے موقع اور محل کی نہیں ہیں. اب آپ نے ملایا کسی کو، گھنٹی اس کی جا رہی ہے، ہو سکتا ہے کہ وہ باتھ روم میں ہو، باتھ روم میں وہ اللہ اکبر لگائے ہوئے، باتھ روم میں اللہ اکبر ہو رہا ہے. بیچارہ جب تک بند کرے گا تب تک 2-3 بار اللہ اکبر ہو جائے گا. وہاں وہ قدمچے میں بیٹھا ہوا ہے، ہو سکتا ہے جلدی سے فون نکالے اور فون ہی سیور میں گر جائے یا کہیں اور گندہ ہو جائے. تو اس لیے وہ جو ہے، ایک تو یہ بے ادبی ہوتی ہے. دوسری یہ کہ ذکر اذکار بھائی زبان سے کرنا چاہیے. مطلب تھوڑی کہ آپ تو کبھی بازار میں ہیں، کبھی اس کے جیب میں ہے، کبھی استنجا خانے میں، کبھی کہیں ہے، وہ اللہ اکبر ہو رہا ہے. تو ہر چیز کا ایک مقصد ہوتا ہے. یہ چیزیں ایسی نہیں ذکر اذکار کی کہ آپ آلات کے سپرد کر دیں، بس وہ آلات ہیں، فون ہے، وہ چیزیں کرتی رہیں. بہت سے لوگ گھر میں گھنٹی لگا لیتے ہیں، پتہ چلا آپ نے گھنٹی دبائی، اس میں بھی اللہ اکبر. یہ بھی وضع کے خلاف ہے. اس کی وضع گھنٹی کے لیے. یہ چیزیں قرآن اور حدیث کی الفاظ، ان کی وضع یہ نہیں کہ ان کو ان کاموں کے لیے استعمال کیا جائے. یہ ان کی توہین ہے. تو یہ بات ذہن میں رکھیں کہ چاہے وہ کالر ٹون ہو، یعنی ہم جس کو ملائیں اس کے فون میں جو چیز ہمارے کان میں آ رہی، یا ہمارے پاس کوئی ملا اور گھنٹی بج رہی، اس میں کسی طرح کا بھی نعت، ذکر اذکار، درود شریف، اسلامی چیزیں، ان تمام چیزوں سے حد درجہ بے-احتیاط کریں. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ کوئی تدین کی بات ہے یا ہمارے اندر ایمانی جذبہ زیادہ ہے، حالانکہ یہ حماقت ہے. اچھا، کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہم نے اپنے کالر ٹون میں کوئی وظیفہ لگا رکھا ہے، کوئی نعت لگا رکھی ہے، اور ہم کو کسی غیر مسلم نے ملا لیا. ہو سکتا ہے ہمارا کسٹمر ہے یا کوئی ہم کو غیر مسلم نے ملا لیا. اب وہ سن رہا ہے تو وہ بددعائیں دیتا ہے، الٹا سیدھا بکتا ہے. جیسے آپ کسی کو ملا اور اس میں ہرے رام ہرے کرشنا یا ہائے راما ہائے، تو آپ کو الجھن ہوگی، آپ بھی الٹا سیدھا اس کو بکیں گے. ہو سکتا ہے کہ اس کے بھگوان یا ان کو بھی کچھ کہیں. اسی طریقے سے اگر کسی غیر مسلم نے ہم کو ملا لیا اور اس میں نعت ہے یا حضور کا نام ہے یا کچھ ہے، تو وہ بھی حضور کو شان میں توہین کر سکتا ہے. وہ کچھ کہہ سکتا ہے، بڑبڑا سکتا ہے. جب تک نہیں اٹھ رہی کال نہیں ہم اٹھا رہے، تب تک وہ اللہ جانے کیا کیا تبصرے کر دے. تو اس لیے ہمیں دینداری کا ثبوت یہاں دینے کی خدا کے واسطے ضرورت نہیں ہے. دینداری کا ثبوت دینے کے لیے عبادتیں ہیں، معاملات اچھے کریے، اخلاق اچھے کریے. یہ جو فون کے ذریعے سے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے اندر تدین ہے، ایسا فلاں تو گھنٹی لگائے، ہم تو کالر ٹون لگائے ہوئے ہیں اور ہم تو حضور کی نعت لگائے ہوئے ہیں، یہ پلے درجے کی حماقت ہے. خسرت دنیا والآخرہ، دنیا کا بھی نقصان ہے، آخرت کا بھی نقصان ہے. درست نہیں ہے، بلکہ آپ یوں کہہ لیں کہ جائز نہیں ہے، ناجائز ہے یہ سب چیزیں. تو اس لیے فون کی گھنٹی یعنی کالر ٹون کی شکل میں ہو یا رنگ ٹون کی شکل میں ہو، یہ جو ذکر اور اذکار ہم لگاتے ہیں وہ کسی بھی نوعیت کے ہوں، ان کی بے ادبی ہوتی ہے اور ان کی توہین ہوتی ہے، اور ہر ذکر کا ایک الگ موقع اور محل ہوتا ہے. اس لیے یہ لگانا جائز نہیں.